سيدنا مولانا محمد بارك الله فيك صلوا عليه وصلاه وسلام عليك سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه واله واصحابه بارك وسلم. دیکھیے کلام بہت خاموشی سے ہم نے آپ کو سنایا، اسی طرح یہ کلام ہم نے کہا بھی ہے، آپ نے بہت قدر کیا، لیکن اب تھوڑی سی محنت آپ کریں گے تو انشاءاللہ بھرپور اچھا بھی لگے گا آپ کو اور مزہ بھی آئے گا. میں سرکار کے عمل کے حوالے سے ایک نیا کلام آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں. خوشیاں خوشیاں گئے خوشیاں پوری دنیا سبحان اللہ کہتی ہے، رب کی پڑھائی بیان کرتی ہے، اپنے آقا کا نام لیتی ہے. آپ بھی وہی کام کریں تو اچھا لگے گا. دوسرا مصرع اسی وقت مکمل ہوگا جب سب کی آواز یہاں تک آ جائے گی. خوشیاں پڑھ لو درود مومن. بہت زیادہ محفل ہوتی ہے تبھی ایسا نہیں کہ بہت اچھا لوگ سنتے ہیں، بہت کم لوگ ہوتے ہیں تب بھی بہت اچھا سنا جاتا ہے. خوشیاں بہرحال آپ کے حوالے سے سنیے. ہے آمد رسول فضا مشک بہار ہے، ہے آمد رسول فضا مشک بہار ہے، ہے آمد رسول فضا مشک بہار ہے، ہر سو نزول رحمت پروردگار ہے، ہر سو نزول رحمت پروردگار ہے،
بند آپ تک پہنچاتا ہوں. سنیے اور ذرا ایک بار اور محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ. سینے کی طاقت کا استعمال کرو یار. سرکار سے جتنی محبت آپ کی آواز اتنی بلند ہو جائے تو بہت اچھا لگے گا. ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے کھا کہہ دے سبحان اللہ. نور خدا کا نور ہے آیا زمین پر, نور خدا کا نور ہے آیا زمین پر, خوشیاں جھلک رہی ہے سبھی کی جبین پر, خوشیاں جھلک رہی ہے سبھی کی جبین پر, نور خدا کا نور ہے آیا زمین پر, خوشیاں جھلک رہی ہے سبھی کی جمین پر, ایسا حسین دنیا میں آیا نہیں کوئی, ایسا حسین دنیا میں آیا نہیں کوئی, قربان ہو سبھی اس حسین پر, پڑھ لو درود مومن سرکار آ گئے, پڑھ لو درود مومن سرکار آ گئے, سارے جہاں سے افضل والا رسول ہے, سارے جہاں سے افضل والا رسول ہے, سارے جہاں سے افضل والا رسول ہے, ایمان کی جان قبلہ و کعبہ رسول ہے, ایمان کی جان قبلہ و کعبہ رسول ہے, سارے جہاں سے افضل والا رسول ہے, ایمان کی جان قبلہ و کعبہ رسول ہے, سرکار آ گئے.